आइन और कानून को जो है वो पामाल किया जा रहा है। है उसके जो केसेस हैं सारे झूठ पे मबनी हैं। अगर हमारी ये इंशाल्लाह ये आपको चमकता हुआ आने वाला ये सितारा है। जी इस वक्त हमें हसनैन भाई मिल गए नया पाकिस्तान से। जी हसनैन भाई क्या इन्फॉर्मेशन है, सलमान सफदर साहब की मुलाकात हुई है, उसके बाद क्या अपडेट है? अच्छा, इन्फॉर्मेशन ये है कि पहले तो ये था कि क्या मुलाकात होती है या नहीं होती, क्योंकि इसकी रीज़न ये है कि इसी चीफ जस्टिस ने ये हुक्म जारी किया था कि जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं इमरान खान की, जब आँख का उनका इलाज हुआ पिम्स में, तो जब सुहेल अफरीदी ने धरना दिया, सलमान अकरम राजा की मुलाकात हुई चीफ जस्टिस यहया अफरीदी से। तो चीफ जस्टिस साहब ने ये हुक्म जारी किया था कि इमरान खान साहब की मेडिकल रिपोर्ट्स फैमिली को दी जाए। फिर फैमिली थ्रू वकला अडियाला जेल आती है, वकीलों को लिफ्ट ही नहीं करवाई जाती, मतलब ऐसा शो किया जाता है कि वो कोई जानते नहीं है, और फिर वो जो मेडिकल रिपोर्ट है वो नहीं दी गई इसी चीफ जस्टिस के हुक्म पे। तो इससे पहले हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने भी ऑर्डर जारी किया कि सुहेल अफरीदी मुलाकात के लिए जाएं, अली महान मुलाकात के लिए जाएं, उनका ऑर्डर फॉलो नहीं किया गया क्योंकि अडियाला में कोई अलग कानून है। ठीक है, तो आज जो हुक्म आया तो फिर सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन ये था कि क्या मुलाकात होती है या नहीं होती। अच्छा, तो खैर अभी ये कंफर्म हुआ है कि मुलाकात हुई है, और 3.5 घंटे कहा जा रहा है कि 3.5 घंटे की इमरान खान से मुलाकात हुई है, सलमान सफदर साहब की मुलाकात हुई है। क्योंकि वो एक कानूनी पहलू है तो वो यहाँ चीज़ें डिस्कस नहीं करेंगे, मैं भी फैमिली को कोई चीज़ें बता दे। तो बस अभी अलीमा खान साहिबा से ये बात हुई है, उन्होंने अलीमा खान साहिबा को ये बताया कि जी मुलाकात हो चुकी है। तो अब मुलाकात में क्या चीज़ें हुई हैं, क्या कहा गया है, क्या बातें हुई हैं, क्या पैगाम दिया है, कौम के लिए क्या है, वज़ीर आला के लिए क्या है, बहनों के लिए क्या है, और इसके अलावा आँख के हवाले से क्या, सेहत के हवाले से जो एक तशवीश थी उस पर क्या चीज़ें हैं, वो भी सामने नहीं आई, यकीनन सामने आ जाएंगी, लेकिन अभी ये कंफर्म है कि मुलाकात हो गई है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये एक बड़ी खुशाइंदा बात है। देखिए 3.5 माह से कैद तन्हाई में थे खान साहब। जब डॉक्टर उस्मा की मुलाकात हुई तो उस मुलाकात के बाद पाबंदी लगी। उसकी मुलाकात के बाद हमने देखा आज़म नज़ीर तारर, ताउला तारर, DGSPR आते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, और सबका एक ही वो था कि मुलाकात नहीं होनी। तो लेकिन आज मुलाकात हुई है, और आज जो मुलाकात हुई है ये चीज़ें सामने आएंगी तो पता चलेगा। वैसे ये ठंडी हवा का झोंका है? नहीं, क्या ठंडी हवा का झोंका, खान साहब के केसेस नहीं लग रहे, ठीक है, चीज़ें सुनी नहीं जा रही, बहने कानून है ना, रूल कहता है कि जेल मैनुअल ये कहता है कि मुलाकात होनी चाहिए, फैमिली मुलाकात होता है एक दिन, ठीक है। नवाज शरीफ साहब को बड़ी फैसिलिटीज थी, बहनें यहाँ बैठी हैं, ठीक है, वज़ीर आला उनकी मुलाकात है नहीं, तिरा का ऑपरेशन है, ठीक है, अभी भी पर्चे हैं, गिरफ्तारियाँ, तो कौन सी ठंडी हवा ये, वो पता नहीं। अब IMF का शायद वफद आया हुआ है, तो शायद में भी उन्होंने कहा ये देखें जी हम तो ये बड़ा रूल ऑफ लॉ को फॉलो करते हैं, इनको फॉलो करते हैं, लेकिन अल्लाह का ठंडी हवा के जो होंगे तभी होंगे जब कौम फैसला करेगी। अच्छा, मुझे ये बताएं 3.5 घंटे की मुलाकात है खान साहब से सलमान सफदर साहब की, तो उसमें कोई बुशरा बीबी साहिबा भी मौजूद थी या उस हवाले से कोई अपडेट है? नहीं, इसमें तो अपडेट नहीं है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि बुशरा बीबी साहिबा मौजूद होंगी, क्योंकि वो तो खान साहब की हैरियत के हवाले से थी, तो आप इस हवाले से अभी कंफर्म नहीं है। पॉसिबिलिटी भी हो सकती है क्योंकि आज का जो दिन है वो फैमिली मुलाकात का दिन होता है, तो इस दिन इकट्ठे ही होते हैं खान साहब और बीबी, जब दोनों की फैमिलीज आती थी पहले, अब की बात नहीं कर रहा, पहले की बात, तो फिर मुलाकात होती थी, लेकिन अभी का नहीं पता। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जो सूरत हाल चल रही है, जो एक KPK के जो वज़ीर आला सुहेल खान आफरीदी साहब की बात कर रहे हैं, या तो मौत होगी या आज़ादी होगी, मुझे बताएं कि कोई ऐसी प्लानिंग हो रही है अंदर से कि दोबारा से इस्लामाबाद की तरफ रुख किया जाएगा, इस हवाले से कोई एहतियात के हवाले से कोई इन्फॉर्मेशन दे, क्योंकि पंजाब के हवाले से पंजाब के जो यूथ है, वर्कर है, वो बड़े ना अभी क्यूरियोसिटी में है, क्योंकि वो अपने जो उनके जो मुंतखब नुमाइंदे हैं वो भी ना, तो आप मीडिया से हैं और हमें फैक्ट्स पे और हकीकत बात करनी चाहिए। फैक्ट ये है कि वज़ीर आला 13 दफ़ा मुलाकात के लिए आए, वज़ीर आला एक इंस्पेक्टर उन्हें रोक लेता है, ये फैक्ट है। फैक्ट ये है कि वो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का 2 जजेस का ऑर्डर लेकर आए, नहीं मुलाकात हुई।
فیکٹ یہ ہے کہ وہ پوری رات یہاں بیٹھے, ملاقات نہیں ہوئی. فیکٹ یہ ہے کہ وہ سپریم کورٹ گئے, ملاقات نہیں ہوئی. تو اس انسان نے تو ہر رستہ استعمال کیا ہے, ہر رستے کو اختیار کیا ہے, اور یہ اس وجہ سے کیا ہے کہ پھر بعد میں یہ اعتراض نہ ہو کہ یہ کیا کر رہے ہیں. دیکھیں انسان ہے نا, میں آ کے کوئی لڑائی ہو جائے, میں آپ سے آپ کے صلح کروں, آپ سے آ کے مناؤں آپ کو, پھر آپ بار بار چڑھائی کریں تو ایسا نہیں ہوگا, ایسا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. تو انہوں نے پہلے ہر رستے کو استعمال کیا ہے, اور یہ پوری قوم نے دیکھا ہے کہ ان کی کہیں نہیں سنی گئی. پھر ان کے پاس کیا حل ہے, مطلب وہ کیا چھوڑ دیں, خان کو لوارث چھوڑ دیں, پھر کیا حل ہے, احتجاج کی طرف جائیں. یہی حل ہے نا. تو وہ اس احتجاج کو, وہ اس حال کو فالو کریں گے. اچھا, اس کے علاوہ جو منتخب نمائندے ہیں ان کے حوالے سے کتنی کیوریوسٹی, ایک یہ بھی مس کنسپشن پایا جاتا ہے کہ منتخب نمائندے نہیں آتے, آ کر وہ تصویریں کھنچوا کر چلے جاتے ہیں. تو اس میں ورکرز کی کیا ایک ان کا ذہن ہے؟ آپ یہ ورکر سے پوچھیں, آپ کو بتاتے ہیں. ویسے اس میں کسی حد تک ریالٹی بھی ہے, بہت سے لوگ نہیں آتے, کچھ آتے ہیں, کچھ بڑے دل سے آتے ہیں. دیکھیں یہ ہر جگہ ہوتا ہے. اچھا, مطلب آپ اگر ایک گھر میں 2 بندوں کو کام کہیں, کوئی دل سے کرے گا, کوئی دل سے نہیں کرے گا, کوئی دل سے نہیں کرے گا. لیکن یہ ہے کہ انہیں یہ سمجھنا چاہیے اچھا کہ خان کا مینڈیٹ ہے, خان کے نام پہ جیتے ہیں, خان کے نام پہ عہدے ہیں, جس کے نام پہ ہیں پھر اس نام کی لاج رکھیں. بالکل. اچھا, کے پی کے میں اور پورے کے پی کے میں اور کے پی کے گورنمنٹ میں آپ کے بڑے سورس ہیں اور ماشاءاللہ آپ کے بڑے اچھے تعلقات ہیں. آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ 8 فروری کا جو شٹر ڈاؤن ہڑتال تھی وہ کیسی کامیاب تھی؟ اچھا, یہ تو پارٹی والے بتا سکتے ہیں, کیونکہ میں خود اس دن بسنت منانے گیا ہوا تھا. آپ بھی بسنت منانے گئے ہوئے؟ ساری بات ہے بھائی جان, سچ بولنا چاہیے. کیسی بسنت آپ کی, کیسی بڑی زبردست بھائی جان, ایک سے 10 کاٹ رہا تھا میں, ایک سے 10 کاٹ رہا تھا. ویسے یہ پشاور میں بسنت منانی چاہیے اور پورے بسنت کہیں بھی منانی چاہیے. مطلب ایک فیسٹیول ہے جی, ایک ہم بچپن میں بھی مناتے رہے ہیں, تب تو بسنت تو نہیں, ہم تو عید کی نماز, اللہ معاف کرے, عید کی نماز نہیں پڑھتے تھے, گڈیاں چڑھائی ہوتی تھی, تو اس لیے اتنا شوق ہے, آپ یہ اندازہ لگا لیں. چلیں, تھینک یو. اس وقت ہمارے ساتھ نادیہ خٹک صاحبہ موجود ہیں. پی ٹی آئی کے اگر سرگرم اور دلیر خواتین کی بات کی جائے تو ان کا نام سر فہرست آتا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم پاکستان. جی اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ ابھی سلمان صفدر صاحب کی ملاقات ہوئی ہے, وہ باہر آئے ہیں, پھر علیمہ خان صاحب کی ان کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے, کیا اپڈیٹ ہے خان صاحب کی صحت کے حوالے سے, کیا اپڈیٹ ہے؟ آج سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ کہ سلمان صفدر جو ہے وہ عمران خان کے پاس جائیں, ان کے کمرہ اور تمام صورتحال کو دیکھیں, اور پھر کل ان کو وہاں پر یعنی اپنی رپورٹ دینی ہے, مفصل رپورٹ, تفصیلی رپورٹ, اور پھر پرسوں جو ہے اس پہ مزید جو ہے وہ آگے کورٹ نمبر 1 جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے وہ اس پہ پھر بات کریں گے. اگلا جو ہے وہ اگلی بات جو ہے اگلا لائے عمل وہ بتائیں گے, وہی بتائیں گے. تو ابھی جو اس وقت یہاں کا لائے عمل ہے وہ یہ دیکھیں کہ بہنیں جو ہیں اس وقت وہ بیٹھی ہیں کیونکہ ان کی ملاقات نہیں ہوئی, اور میں نے ابھی سنا ہے کہ بشرا عمران کی جو صاحبزادی ہیں اور جو ان کی بھابھی ہیں اور بچے وہ ملاقات کرنے کے لیے گئے ہیں. تو دیکھتے ہیں اس کے بعد اگر علیمہ آپا کی بہنوں کی ملاقات بھی جو ہے وہ ضروری ہے. وکلا کی ملاقات جو ہے وہ باقی تو کسی کی نہیں ہوئی ہے, لیکن یہ کہ سلمان صفدر, لیکن اس وقت سلمان صفدر ایسا وکیل عمران خان کے پیش نہیں ہوئے بلکہ اپوائنٹڈ جج کے یعنی نامزد ہو کر وہ نمائندہ اس وقت ہو کے گئے ہیں, اور اس کے لیے دھرنا بھی جاری ہے کیونکہ ہمارے لیے عمران خان کے وہ تمام جو حقوق ہیں جو انہیں ایک جو کہتے ہیں نا قید میں دیے جاتے ہیں اس کی سراسر جو ہے وہ خلاف ورزی ہو رہی ہے. آئین اور قانون کو جو ہے وہ پامال کیا جا رہا ہے, اور ہائی کورٹ کے جو فیصلے ہیں ان کو بالکل بھی کیا کہتے ہیں کسی خاطر میں نہیں لایا, کسی کھاتے میں ہی نہیں لا رہے, خاطر چھوڑیں کھاتے میں نہیں لا رہے, کھاتے میں نہیں لا رہے. اچھا, یہاں پر اتنی زیادہ پولیس کھڑی ہے, پولیس کے حوالے سے آپ کو کوئی تشویش ہے کہ پولیس یہاں پر کوئی آپریشن بھی کرے گی, رات کو لوگوں کو یہاں سے اٹھائے گی اور ان کے خلاف جیسے پہلے بھی وہ پانی کے جو واٹر ٹینک ہیں وہ برسائے گئے, اس طرح کا کوئی آپریشن کر سکتی ہے؟ اللہ کرے کہ ہماری پولیس اتنی زیادہ تعداد میں نہیں لیکن تھوڑی کم اگر پورے پاکستان میں پھیل جائے تو چوری نہ ہو, ڈاکے نہ ہو, کسی گھر میں کوئی قتل نہ ہو اور کوئی زیادتی نہ ہو,
پولیس کا جو اس وقت صرف سیاسی جماعتوں پہ استعمال ہے، اس کو نہیں ہونا چاہیے. یہ تو خیر سبھی کہتے ہیں، ہم چھوٹے سے بڑے اور اب بہت ہی بڑے ہو گئے، اور بڑے ہونے کے بعد ابھی ہمیں لگتا ہے پی ٹی آئی والے بہت خطرناک ہے. نہیں معصوم ہے. اگر خطرناک ہوتے تو ابھی حکومت میں ہوتے. ٹھیک ہے، معصوم ہیں تو ہر دفعہ جو ہے وہ ہمیں تکلیف دی جاتی ہے، اور یہ انتہائی تکلیف دہ ہے. کہ بات پاکستان تحریک انصاف کی صرف نہیں ہے، یہ ایک سیاسی اور جمہوری جو ایک پہیہ ہے، اس کو روکنے، اس کو توڑنے، اس کو مسخ کرنے کا اس وقت مترادف ہے. تو پاکستان تحریک انصاف پہ جتنا ظلم ہوا، پاکستان کی تاریخ میں اتنا ظلم کبھی کسی پہ نہیں ہوا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اب جب کوئی پریزن وین دیکھتے ہیں تو پہلے ایک بالکل واضح ایک فرق ہوتا تھا کہ اس وقت جو چور ہیں، جو لٹیرے ہیں، جو کسی نے جرم کیا ہے، وہ اس پریزن وین میں. لیکن اب جو ہے وہ نقشہ جو بدل دیا گیا ہے کہ صرف جو پی ٹی آئی کے کارکنان ہیں ان کو سیاسی بنیادوں پر، ظلم کی بنیادوں پر اندر دھکیلا جاتا ہے. تو وہ فرق جو ہے وہ جو مٹایا گیا ہے، یہ کسی صورت کسی بھی قوم اور اسپیشلی پاکستان کے لیے ضروری مطلب یہ کہ اس کو نہیں ہونا چاہیے. اور یہ لفظ کہہ دینا کہ جیسے میرے پہ اتنے زیادہ پرچے ہیں دہشت گردی کے، تو آپ میرے اور اصل دہشت گرد میں آپ نے کوئی فرق ہی نہیں کیا. مطلب میرے لیے تو یہ گالی ہے، میرے لیے تو یہ میری مٹی کی وہ ہے، ایک طرح سے اس پر الزام ہے. میرے پہ نہیں، نادیہ خٹک پہ نہیں، خٹک پہ نہیں، چراٹ پہ نہیں، پاکستان پہ اس وقت ایک سوال ہے، اور ایک آپ الزام ہے، اور ایک تہمت ہے، اور ایک کیا کہتے ہیں غلط چیز ہے. اور اس کو بالکل ختم ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ہم اپنے بچوں کو کیا بتائیں گے، اپنے آنے والی نسلوں کو کیا بتائیں گے کہ ہمارے دور میں یہ ہو رہا تھا، جبکہ اے آئی کا دور ہے اور ابھی الفا بیٹا اور پتہ نہیں کس کا دور ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی آواز بڑی بیٹھی بیٹھی، آپ نے اتنے نعرے لگائے ہیں، وہ جوش کہاں سے آتا ہے؟ کس طریقے سے وہ لوگوں کو موبلائز کر لیتی ہیں آپ؟ میری اگر گھر میں دیکھیں، خاندان سے پوچھے تو وہ کہیں گے اس کی آواز نہیں آتی تھی. اور اب اس جدوجہد کے لیے آواز کا استعمال جو ہے وہ پہلا قدم ہے. اور جب میں اپنے نعرے خود بھی بعد میں سنتی ہوں تو مجھے نہ مطلب میری آنکھیں جھکتی ہیں کہ یار یہ میں ہوں. مجھے اپنے آپ پہ نہ مطلب نہیں، میری پرسنالٹی نہیں، میری شخصیت بالکل اس سے مختلف ہے. میں خاموش، اور لیکن سیاست میں بولنا پڑتا ہے اور بھرپور بولنا پڑتا ہے. تو لیکن یہ آواز میری اس لیے خراب ہوتی ہے کہ عادت نہیں ہے. میں نے اپنے کبھی بہن بھائی ان کے ساتھ اونچی آواز میں بات نہیں کی، کبھی بدتمیزی تو اونچی آواز میں بھی بات نہیں کی. تو یہ آواز جو ہے وہ ایک مقصد کے لیے، لیکن ہاں لیکن پھر بھی نہیں، بس یہ ہوتا ہے کہ ہمیں قلم سے بات کرنی چاہیے. اور آواز کو ایک بہت اونچا اس وقت ہوتا ہے جب تکلیف بہت زیادہ ہوتی ہے. تو آپ کو پتہ ہے یہاں مائک نہیں دیے جاتے، لاؤڈ اسپیکر کچھ بھی نہیں دیا جاتا ہے. تو پھر آواز کی جو ہمیں کہتے ہیں نا، وہ اس سے بتایا جاتا ہے کہ مجھے نہیں پتا تھا میری اتنی اونچی آواز بھی ہو جائے گی. لیکن اونچی آواز سے زیادہ سچ پہ مبنی آواز جو ہے وہ بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہے، اور اثر رکھتی ہے. ہمارا لیڈر سچ پہ ہے، تو ہم سچ کی آواز جب کریں گے، جمہوریت کی آواز کریں گے، عوام کی آواز کریں گے، تو اس میں اگر اونچی آواز بھی ہے تو کوئی بات نہیں ہے. اچھا مریم صاحبہ کو یا شہباز شریف صاحب کو کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ عمران خان تو ہوں گے، عمران خان تو آئیں گے، عمران خان جیتے ہیں اور وہ دوبارہ جیتیں گے، اور ہر بار جیتیں گے، وزیر اعظم بنیں گے. اور پاکستان کی عوام جو ہے ان کی تصویریں، ان کی آواز، ان کی تقاریر، ان کا سب مسکراہٹ دیکھے گی. اور میں سیاسی تمام لوگوں کو یہ کہوں گی کہ سیاست کو پلنے دیں، سیاست کو پھولنے دیں، اس کو کھلکھلانے دیں. آپ جو مسخ کر رہے ہیں اس سے سب مسخ جائیں گے، اور پھر بہت دیر ہو جائے گی. تو یہ ملک کے لیے ٹھیک نہیں ہے. تو یہی کہوں گی کہ عمران خان کو آپ مائنس نہیں کر سکتے، ہم نہیں ہونے دیں گے. باقی یہ کہ جذبہ، جب آپ اللہ پہ یقین رکھتے ہیں اور آج پہ یقین رکھتے ہیں، تو میرے لیے ہمیشہ جو ہو رہا ہوتا ہے نا وہی سب سے زیادہ اہم ہوتا ہے. کیونکہ جو گزر گیا
اس سے ہم واپس نہیں لا سکتے, اور جو آیا نہیں اس کی فکر نہیں کرنی چاہیے, آج پہ آپ کو فوکس کرنا چاہیے. تو میں نا آپ ہمیں ڈائٹ ٹپس بھی میں روحانی تو ہم مضبوط جو ہے نا وہ انگریزی میں ہوتا ہے ING, یعنی جو ہو رہا ہوتا ہے اس میں آپ یقین کے حد تک اور دوسرا پازیٹیو رہیں, یعنی آپ مثبت رہیں گے تو سب صحیح. انشاءاللہ خان صاحب, میں نے کہا اللہ تعالیٰ آپ کو تندرستی صحت دے, آپ ایسے ہی رہیں بس, کیونکہ آپ جب تک تندرست ہیں, خان صاحب ٹھیک ہیں تو ہم سب ٹھیک ٹھاک ہیں. آپ سب ہیں, ہم سب ہیں, خان صاحب ہیں تو ہم سب ہیں, عوام ہے, بالکل خان ہے, عوام ہے, بس یہی ہے. چلیں, بہت شکریہ نادیہ صاحبہ, بہت شکریہ, تھینک یو. 8 فروری کا احتجاج کتنا کامیاب رہا اور آپ یہاں پر آ گئی ہیں, اور آپ کو کتنی پر امید آپ ہیں, کیا سلمان صفدر صاحب کو ملاقات کی اجازت دے دی گئی ہے, آپ کو مل جائے گی امید اجازت؟ نہیں ملنی چاہیے, ہمیں اجازت نہیں چاہیے, ہمارا آج ملاقات کا دن ہے, لیکن کیونکہ یہاں کے کوئی اصول نہیں ہے اور یہاں پہ کوئی پوچھنے والا, عدالت نے ہمیں حکم دیا ان کو کہ میری ملاقات کرائیں, یہ نہیں کراتے, اور سلمان صفدر کو عدالت نے بھیجا ہے کہ وہاں کے اندر کے حالات چیک کر کے آئیں. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کتنی امید ہے کہ آگے معاملات صحیح ہو جائیں گے اور خان صاحب کو ریلیف مل جائے گا؟ مجھے اس لیے امید ہے کہ اب عوام کھڑی ہو گئی ہے نا, جتنی عوام کھڑی ہوئے گی اتنی جلدی ان کو اپنے اصول پہ آنا پڑے گا. ابھی دیکھیں, نہ یہ عدالت کی بات سنتے ہیں, نہ یہ لوگوں کی بات سنتے ہیں, اور نہ یہ جیل کی بات سنتے ہیں. جیل کے مطابق ہماری ملاقات ہونی چاہیے جو کب سے بند ہے, تو یہ ویسے غیر قانونی کام کر رہے ہیں. اور آج سلمان صفدر کو عدالت نے بھیجا کہ اندر کے حالات دیکھیں, وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے, ہماری ملاقات علیحدہ ہے. تو انشاءاللہ یہاں پہ احتجاج بڑھتا جائے گا اور ان کو خود ہی پتہ چلے گا کہ ایک طرح سے یہ ہماری تحریک کو جمع کر رہے ہیں, ہماری تحریک چلا رہے ہیں, ان کی وجہ سے ہماری تحریک بہت زور پکڑ گئی ہے. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ پنجاب کے حوالے سے بڑا یہ کہا جا رہا تھا کہ پنجاب میں اتنی ریزسٹنس نہیں دکھائی جاتی, لیکن 8 فروری کے احتجاج میں 8 فروری کا جو شٹر ڈاؤن احتجاج تھا وہ بڑا کامیاب رہا, تو اس کے حوالے سے آپ کی کیا توقعات؟ پنجاب میں ساری پی ٹی آئی جیت چکی ہے. دیکھیں پنجاب پی ٹی آئی کا ہے, یہ تو زبردستی بیٹھے ہیں, تو ہاری بھی سیٹوں پہ بیٹھے ہیں. تو پنجاب پی ٹی آئی کا ہے, سارا پاکستان پی ٹی آئی کا ہے, بلوچستان, سندھ, گلگت بلتستان, کشمیر, سب جگہ اتنا زبردست لاک ڈاؤن ہوا ہے. اور دیکھیں پرامن تھا, پی ٹی آئی نے کبھی امن خراب نہیں کیا. پی ٹی آئی, آج ہم یہاں بیٹھ رہے ہیں, کتنے مہینوں سے بیٹھ رہے ہیں یہاں پہ, نہ کبھی کوئی فساد بچا ہے, نہ کبھی کوئی بتی ٹوٹی ہے. اگر کوئی اور پارٹی ہوتی اب تک وہ جو پیٹرول پمپ جل چکا ہوتا, کاروں کو آگ لگ چکی ہوتی, پولیس والے زخمی ہوتے. یہ دیکھیں کتنا پرامن احتجاج ہے. یہ عمران خان کو اس کا کریڈٹ چاہتے ہیں کہ عمران خان نے لوگوں کی تربیت کی ہے. اور یہ جب کہتے ہیں نا پی ٹی آئی میں بدتمیز ہے, بدتمیز نہیں ہے, پی ٹی آئی والے لوگوں کو شعور ہے, اپنا حق کا پتہ ہے. تو ان کو یہ بھی نہیں پتا شعور کا مطلب, تو میں کیا کہوں. سوال اٹھانے کوئی بدتمیزی کہتا ہے. یہ سوال یہ کہتے ہیں آپ آئیں جو ہم بتائیں گے. اب آپ ان کے جلسوں میں جائیں, لوگوں کو پوچھتے ہیں آپ کیوں آئے, ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہم آئے کیوں ہیں. تو یہاں پہ آپ ایک چھوٹے 5 سال کے بچے کو پوچھیں گے, وہ بھی بتائے گا. یہ چھوٹے بچے, آپ ان سے بات کریں گے, ہر چیز بتا دیں گے. شعور ان کو ہے, ان بچوں کو بھی شعور ہے, لیکن ان کی پارٹی سے بڑوں میں بھی شعور نہیں ہے. بڑوں میں اچھا, میں نے ابھی آپ نے ابھی یہ پٹی بھی لگائی ہوئی ہے, جو خواتین ہیں وہ ایک منظم ایریا میں بیٹھی ہوئی ہیں بڑے ترتیب کے ساتھ, پرامن طریقے سے, اور پرامن طریقے کے ساتھ. کوئی یہاں پہ بدتمیزی نہیں ہے, بدلحاظی نہیں ہے. عورتیں, بچے, آدمی سب ایک تہذیب تمیز سے بیٹھتے ہیں. یہ عمران خان کی تربیت ہے یہ. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ آپ پنجاب کے جو MNAs ہیں, منتخب نمائندے ہیں, ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ ہر دفعہ ہر منگل کو یہاں پہنچیں اور اپنے ورکرز کو کس طرح متحرک کریں, ان کے لیے کوئی پیغام آپ کی طرف سے؟ مجھے لگتا ہے پتہ نہیں, آتے ہیں, میں کسی کو پیغام میں نہیں دیتی. ہم تو کہتے ہیں ہم بھی آتے ہیں, اور جس سے آنا ہے اپنی آزادی کے لیے, اگر پی ٹی آئی میں ہے تو پی ٹی آئی کے لیے, اور عمران خان کے لیے آئیں کیونکہ عمران خان ان کا لیڈر ہے اور بڑی سخت جیل کاٹ رہے ہیں. تو اس کے لیے احتجاج سب کو آنا چاہیے اور جمع ہونا چاہیے. اچھا, اتنی رات بارش ہوئی ہے یہاں پہ اور بڑا ٹھنڈا موسم ہے, اور آپ پھر بھی یہاں پر بیٹھی ہوئی ہیں, کتنا مشکل ہوتا ہے یہاں پر بیٹھنا؟ اور ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں, ابھی تو ٹھنڈ بہت کم ہو گیا, ہم اس سے زیادہ ٹھنڈ میں بیٹھے ہیں. اور ہم بارش میں بھی بیٹھے ہیں, اور جب پولیس ہمارے پر پانی پھینکتی ہے تب بھی ہم بیٹھے ہیں, اور گرمی میں بھی بیٹھے تھے. جب بہت
50 डिग्री टेम्परेचर था तब भी बैठे थे, हमें कुछ नहीं होता। आपको कुछ अच्छा मुझे ये बताएं कि पुलिस का रवैया आपको कैसा लगता है, और यहाँ पर पुलिस आपके साथ जो बदसलूकी कर रही होती है, जो गिरफ्तार करके ले जाती है, उसके बारे में आपको पुलिस को क्या पैगाम देना चाहेंगे? हमारे साथ पुलिस जो यहाँ पे ड्यूटी पे है उन्होंने तो नहीं की कभी, लेकिन जो खवातीन कोई इनकी आई थी, कोई गुल्लू भट्ट की तरह औरतें थी, 6 फुट कद थे, 4 फुट चौड़ी थी, उन्होंने आके मुझे घिराया, घसीटा, बेहोश किया, वो बहुत कोई इनकी। फिर उन्होंने हमारे ऊपर पानी फेंका, तब हम गिरे। फिर उन्होंने एक दफा हम यहाँ जा रहे थे तो पुलिस ने, एक बच्चा था बड़ा बेचारा, जबरदस्त लड़का था, नजम ISF का, उसको पकड़ने के लिए उन्होंने हम सबको नीचे जमीन पे गिरा दिया। तो ये पुलिस करती, लेकिन जो यहाँ पे ड्यूटी पे है वो हमारे से बदतमीजी नहीं करते। जो औरतें पुलिस है वो मुझे लगता है कोई दहशतगर्द पुलिस इन्होंने बनाई हुई है। वो औरतें नहीं है, वो कोई एक और किस्म की मखलूक है। अच्छा, उनके साथ औरत के अलावा कोई मखलूक है इनकी खास। अच्छा, वो शायद पर्दे में कुछ औरत नहीं, कुछ और तो कुछ और हो, ये खलाई मखलूक होंगी। खलाई मखलूक भी नहीं है, एक दहशतगर्द मखलूक है। दहशतगर्द मखलूक जब आई थी बदतमीज, बदलिहाज, वरना जो यहाँ ड्यूटी पे उन्होंने हमारे से कभी नहीं, ये एजाज और जो ऐसे जो है इन्होंने कभी हमारे से बदतमीजी नहीं की। लेकिन वो जो औरतें आई थी उनका तो दिल कर रहा, वो कहती थी हम तुम्हें धक्के देंगे, कभी हमें मारने आती थी। वो बहुत ही कोई, मैं कहती हूँ, बदतमीज किस्म की। और आपको पता है कि पंजाब पुलिस एक बदनाम पुलिस है, ना सिंध पुलिस ऐसी है, ना KPK की, ना बलोचिस्तान की। पंजाब पुलिस एक बदनाम तरीन फोर्स बन चुकी है जी। अच्छा, मुझे बताएं इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से आपका क्या कहना है, और कितनी आपको तशवीश है उनकी सेहत के हवाले से? उनकी आंख का भी अभी पिछले दिनों ट्रीटमेंट हुआ है, उस पर क्या आप कहना चाहेंगे? देखिए, ये लोग मुजरिम लोग हैं, इन्होंने बेगुनाह इमरान को कैद किया हुआ, और इनकी जुर्रत कैसे थी कि ये बगैर हमारे से राब्ता किया उनको पिम्स हॉस्पिटल लेकर गए, कि जब इनको जुकाम होता है तो ये वलैद चले जाते हैं, और इनकी झूठी टेस्ट करा के ये बाहर भागते हैं। तो इमरान खान को ये पिम्स लेकर गए, अगर उनकी आंख को जरा बराबर भी नुकसान हुआ ना तो ये जो करने वाले हैं इनमें से कोई भी नहीं बचेगा, बल्कि इनकी आंखें भी नहीं बचेंगी। आंखें भी नहीं बचेंगी। चलें, बहुत शुक्रिया मैडम साहब, थैंक यू। वालेकुम अस्सलाम। सर, कैसे हाल हैं, और अडियाला के कैसे हाल हैं सर? अडियाला में देखें जी, ये लोग सब अपनी खुशी से, अपनी मर्जी से, अपनी रजामंदी के साथ खुद उस जबर और फस्तायत जो कि इमरान खान के साथ और पूरी कौम के साथ ही बल्कि इस वक्त बर्पा है, उसके खिलाफ एहतजाज के लिए आए हैं। और इमरान खान को जेल में बगैर किसी आइनी या कानूनी ऐसी ज़बरदस्ती सिर्फ उसको अंदर रखा गया है। उसके जो केसेस हैं सारे झूठ पे मबनी हैं। अगर हमारी अदालतें आज़ाद हों तो वो 1 मिनट तक भी अंदर नहीं रह सकता। तो ये कौम जो है ये अपना तौर पे उस इमरान खान से इजहार यकजहती के लिए यहाँ पे इकट्ठे होते हैं, हर मंगल को आते हैं, उनकी फैमिली का दिन होता है मिलने के लिए। तो आज माशाल्लाह काफ़ी जोश व खरोश है लोगों में, काफ़ी ज़्यादा तादाद में लोग आए हुए हैं। अभी हमने सर बहुत एक दायरे की सूरत में जो नाराबाजी हुई और जो जोश दिखा वर्कर में, वर्कर बड़ा पुरजोश नजर आ रहा है, कितना मुतहर्रिक है। और आप अगर कोई बड़ी एहतजाज की कॉल देते हैं, उसके लिए आपका जो वर्कर है वो कितना मुतहर्रिक है सर? उसमें यह है कि जो पंजाब का सूबा है वहाँ पे जो जबरो इस्तेमाल और जैसे जितनी सख्ती होती है और लोगों के घरों को आके तो पुलिस तोड़ जाती है, उनके अंदर घुस जाती है, माँ बहन बेटियों का कोई तकद्दुस वहाँ पे उसका ख्याल नहीं रखा जाता। तो इस वजह से पंजाब में तो बहुत लोगों को डराया और खौफजदा किया गया हुआ है। लेकिन जहाँ तक लोगों का दिल है वो इमरान खान के साथ है और लोग हर तरह से इमरान खान के साथ हैं। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि जो पंजाब है, पंजाब के हवाले से बड़े सवाल हैं, बड़ी चीज़ें हैं। कहा जा रहा है वहाँ पर बसंत कामयाब होगी, शटर डाउन एहतजाज वो कामयाब नहीं हुई। आप क्या समझते हैं कि अगर PTI एहतजाज की कॉल देती है तो जो कसूर है या पंजाब है वो कितना मुतहर्रिक नजर आएगा सर? जी, ये देखें जी, अगर तो एहतजाज को एक कानूनी और आईनी लोगों का हक समझा जाए और लोगों को उनको घरों को ना तोड़ा जाए और उन पर वो जो वहाँ पे जुल्म किए जाते हैं, जैसे उनके कारोबार तबाह किए जाते हैं, लोगों को ये कुछ तहफ़्फ़ुज़ हो कि हम एहतजाज कर रहे हैं और एहतजाज एक आईनी हक के तौर पे कर रहे हैं और पुरअमन कर रहे हैं, तो मेरा ख्याल है पूरा पंजाब ही बाहर निकलेगा। सर वो तो हक दे ही नहीं रहे, तो फिर आपकी क्या स्ट्रेटजीज होंगी?
बस फिर यही है कि जहाँ तक जितना मुमकिन है लोग बाहर आते हैं और एक हद तक जो है वो लोग अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराते हैं, कम से कम वो दिल से तो बुरा समझते हैं, ठीक है उनका ईमान थोड़ा अगर कमज़ोर भी है लेकिन दिल में मौजूद है कि ये ज़्यादती हो रही है, ये गैर कानूनी इक़दाम, गैर आइनी इक़दाम हो रहे हैं और पूरे मुल्क के साथ ये जुल्म और ज़्यादती और एक गैर कानूनी और गैर आइनी हुकूमत यहाँ पे मुसल्लत है। सर आप अपने वर्कर्स को, कसूर के वर्कर्स को कितना मुतारिक कर रहे हैं और यहाँ अडियाला भी आप लेकर आते हैं सर? जी मैं जब ऐसी कोई ज़रूरत हो तो फिर तो करते हैं मुतहर्रिक, लेकिन अब तो अपनी मर्जी से जो लोग आते हैं वही आते हैं। चलें, बहुत शुक्रिया सर जी। अच्छा मुझे ये बताएं, आप माशाल्लाह बड़ा अभी नादिया साहिबा के साथ आपने बड़ी हेल्दी डिबेट की है और बड़े फ़ैन हैं आप नादिया खटक साहिबा। फैन है, हम हर उस बंदे के फैन है जो खान के नज़रिए पे चलता है। अच्छा जी, ये चाहे छोटा सा है ना, ये भी हाँ। इंशाल्लाह ये आपको चमकता हुआ आने वाला ये सितारा है इंशाल्लाह, और हम इसके भी फैन हैं जो इमरान खान की नज़रिए के साथ है, हम उसके साथ। अच्छा मुझे ये बताएं कि खान साहब की कोई डील के हवाले से कोई अपडेट है, कोई डील शील हो रही है? बड़ी ठंडी हवा का झोंका लग रहा है। अच्छा आपको लगता है कि मैं डील करूंगा? छोड़े, खान साहब तो बहुत दूर की बात है, उनका कोई एक वर्कर डील, किसी वर्कर से डील कर लेना, एक वर्कर से, सारी बातें छोड़े। खान साहब का वर्कर डील नहीं कर रहा, वो तो लीडर है, उनकी तो उन्होंने ट्रेनिंग ऐसी की है हमारी। हम हमारा ज़मीर ही मुतमिन है। वो ट्रेनिंग क्या की है वो भी बता दें लोगों को। उन्होंने हमारी इकबाल के शहीनों वाली ट्रेनिंग की है। उन्होंने हमें कौम बताया कि हमें कौम है ना, यहाँ पर यानी कि सिंधी है ना, बलोची है ना, पंजाबी है, सबसे पहले हम पाकिस्तानी हैं। असल मायनों में जो इकबाल का जो फलसफा था, जो इकबाल की जो चीज़, जो इकबाल की जो यानी कि विजन कह लें आप, आइडियोलॉजी कह लें, तो असल में ये शाहीनों की कौम जो ना, इमरान खान साहब ने हमें शाहीन बना दिया, ये असल मायनों में शाहीनों की कौम है। तो आप डील की बात कर रहे हैं, सोचें भी ना, सवाल ही नहीं पैदा होता। सवाल ही नहीं। अच्छा मुझे चलेंगे ये बताएं कि इंटरनेशनली अमेरिका और ईरान के हवाले से क्या अपडेट है, उसकी क्या सूरत हाल है? अमेरिका ईरान पर हमला कर देगा, उसके हवाले से क्या? नहीं कोई चक्कर नहीं है, खान साहब होते तो ज्यादा बेहतर बताते। इंशाल्लाह पाकिस्तान लीड करेगा एशिया से, ये मैं आज आपको बता रहा हूँ इंशाल्लाह, और खान साहब की क़यादत में होगा इंशाल्लाह। खान साहब लीड करेंगे। और अगर शहबाज शरीफ साहब की क़यादत हो? शहबाज शरीफ साहब मेरे ख्याल से अब यूसी का सदर भी नहीं बन सकते। अच्छा हाँ जी, यूसी का ये यूनियन लेवल, इनका कोई मुस्तकबिल नहीं है, ना इनके फॉलोअर्स का और ना इनका, क्योंकि अब ये कौम है, इकबाल कहता है गैरत है बड़ी चीज़, जहाने तो में ये गैरतमंद कौम है। अब चोरी करके खाने वालों का या करप्शन करने वालों का इस मुल्क में इंशाल्लाह आने वाले दौर में, क्योंकि ये पाकिस्तान है, ये पाक सरजमीन है, इंशाल्लाह यहाँ पे करप्ट लोगों का इंशाल्लाह कोई मुस्तकबिल नहीं है। चलें, बहुत शुक्रिया।